الرحيم. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. كبيرة گناہوں میں سے ایک بہت بڑا جرم شراب پینا یا کسی بھی نشہ آور چیز کا استعمال کرنا. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، یا ایہا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان، کہ ایمان والو شراب جوا پانسا یہ سب ناپاکی کے عمل ہیں، ناپاکی ہے، یہ پلید عمل ہیں، شیطان کے اعمال میں سے ہیں. فاجتنبوہو، ان کو چھوڑ دو. ہونا تو یہ چاہیے کہ جب ایک دفعہ اللہ کا حکم آ گیا تو چھوڑ دے انسان. شراب پینے والا کہتا ہے مجھ سے چھوٹتی نہیں ہے، تو اس سے یہ پوچھا جائے اگر ایس ایچ او کی طرف سے ایک لیٹر آ جائے کہ آپ چھوڑ دو ورنہ خیر نہیں ہے، فوراً چھوڑ دے گا. کسی نفسیاتی ہسپتال میں ایڈمٹ ہو جائے گا کہ بھائی مجھ سے چھڑوا دو ورنہ اگلا لیٹر نہیں آئے گا، پولیس آئے گی پھر. تو اللہ نے کتنے پیارے انداز سے، یا ایہا الذین آمنو، اے لوگوں جو مجھ پر ایمان لائے ہو. ڈی ایس پی سے ایس ایچ او سے تو ڈرتے ہو، مجھ سے بھی ڈرتے ہو اور مجھ پر بھی ایمان رکھتے ہو، میں ان کو کہہ رہا ہوں. کافر کو نہیں، اللہ نے کہا شراب چھوڑو، کافر کو نہیں. تبھی کافر کو شراب پینے کی اجازت ہے اسلامی مملکت میں. اسلامی مملکت میں کوئی کافر شراب پیتے ہوئے پکڑا جائے کوئی سزا نہیں ہے، اگر چار دیواری کے اندر ہے. لیکن مسلمان چار دیواری کے اندر پی کے اور باہر دریافت ہو گیا، کیونکہ اب چار دیواری میں کوئی گھسیں گے تو نہیں نا کسی کو دیکھنے کے لیے، لیکن پتہ چل گیا کہ اس نے پی ہے شراب، پھر اسلام میں اس کی سزا ہے چوک پہ کھڑا کر کے اس کو 80 کوڑے مارے جائیں، چوک پہ کھڑا کر کے سب کے سامنے، اس لیے تاکہ دوسروں کو عبرت حاصل. شراب پینے والے اکثر یہ بھی کہتے ہیں کہ اس سے دماغی سکون ملتا ہے، فائدہ ہوتا ہے. آج کل ٹینشن کا دور ہے، اتنی پریشانیاں ہیں، تو اگر تھوڑی سی کوئی پی لے اور تھوڑا سا ریلیکس ہو جائے تو اس میں کیا جا رہا ہے. تو یہ بھی پرانا سوال ہے، نیا سوال نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی یہ کہا گیا تھا کہ بھائی اس میں کچھ فائدے بھی تو ہیں. تو اللہ نے اس کا جواب، بڑا بہترین جواب قرآن مجید میں نازل کیا، یسألونک عن الخمر، کہ یہ شراب کے بارے میں آپ سے پوچھتے ہیں. قل فیہما اثم کبیر ومنافع للناس، ان کو بتا دیجئے اس میں بہت بڑا جرم ہے، گناہ ہے، اور کچھ فائدے بھی ہیں. وإثمهما اکبر من نفعهما، لیکن ان کا گناہ ان کے فائدوں سے بڑھ کر ہے، گناہ زیادہ ہے فائدے کم ہیں. فائدہ یہی ہے کہ تھوڑی دیر کے لیے تھوڑا دماغ میں مستی آ جائے گی، تھوڑا سا ریلیکس ہو جائے گا اور غم بھول جائے گا سارے، وہ الگ بات ہے. کئیوں کو غم میں ڈال دیتا ہے واسطہ شراب پینے والا، گولی مار دیتا ہے، چاقو مار دیتا ہے اور سر پھاڑ دیتا ہے، بیویوں کو طلاقیں بھی دے دیتے ہیں بہت سے. تو لیکن اس کا جو جرم ہے، اللہ فرماتے ہیں یہ گناہ جو ہے یہ اس کا فائدے سے بڑھ کر ہے. لہذا فائدے نہ دیکھو، اس کے جرم اور اس کے گناہ کو دیکھو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان علی اللہ عہدا من یشرب المسکر ان یسقیہ من طینۃ الخبال، کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا اللہ کے اوپر یہ بات لازم ہے کہ جو بھی کوئی نشہ آور چیز پیے گا، کوئی بھی نشہ آور چیز، چاہے وہ شراب ہو، چاہے ہیروئن ہو، چرس ہو، یہ سب نشے کی چیزیں ہیں، کوئی بھی ایسی چیز پیے گا نشے کی چیز، تو اللہ پر یہ بات لازم ہے کہ اس کو تینت خبال میں سے پلائیں گے. صحابہ نے پوچھا یہ تینت خبال کیا چیز ہے؟ آپ نے فرمایا عرق اہل النار، اہل جہنم کی پیپ اور اہل جہنم کا پسینہ. اللہ کہیں گے تو نے دنیا میں گندی چیز پی ہے تو آخرت میں بھی تجھے میں گندی چیز ہی پلاؤں گا. اچھی چیزیں، حلال چیزیں، پاکیزہ چیزیں اگر پیتا تو آخرت میں بھی میں تجھے پاکیزہ چیزیں پلاتا. اتنا بڑا جرم ہے، یہ دوسرے کے بارے میں نہیں سوچنا چاہیے. کوئی اگر محلے میں، معاشرے میں شراب پیتا ہے، اس کو بارے میں اس کا معاملہ اللہ پہ چھوڑ دیں، اپنے بارے میں کہ بھائی مجھے اللہ اس برائی سے بچائے. ہمارے ساتھ مسئلہ یہ ہے نا کہ ہم جب کوئی برائی سنتے ہیں تو اپنے بارے میں فکر کرنے کے بجائے اس دوسرے کے پیچھے پڑ جاتے ہیں، اچھا وہ اتنا خراب ہے، وہ تو ابھی آج پتہ چلا وہ تو بہت ہی برا آدمی. تو اپنے بارے میں سوچنا، اپنے اور اپنی آل اولاد کے بارے میں فکر کرنا ضروری ہے. اور ابو داؤد کی صحیح حدیث ہے،
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من شرب الخمر فجلدوہ, جو شخص شراب پیے اسے کوڑے مارو. فإن عاد فجلدوہ, دوبارہ اگر پیے, ایک دفعہ کوڑے مارے نہیں چھوڑتا, دوبارہ پیے فجلدوہ پھر کوڑے مارو اس کو چوک میں کھڑا کر کے. فإن عاد فجلدوہ, پھر اگر تیسری دفعہ پیتا ہے پھر اسے کوڑے مارو. آگے فرمایا فإن شرب الرابعۃ فاقتلوہ, اگر چوتھی مرتبہ بھی پیتا ہے تو اس کو جان سے مار دو. کہ اللہ تعالیٰ ایسے شخص کو کے وجود کو زمین پہ دیکھنا پسند نہیں کرتے جس کو تین دفعہ سزا ملی ہو پھر بھی وہ پی رہا ہے, کیونکہ یہ لت دوسروں کو لگتی ہے. ایک پیے گا اور سڑک پہ گھومے گا, اسے دیکھ کے دوسرا بھی پیے گا. نوجوانوں میں آج دیکھیں, دیکھا دیکھی یہ شراب کی بیماری پھیل رہی ہے ایک دوسرے کو دیکھ دیکھ. ہمیں یاد ہے ہمارے بچپن میں کوئی بھی شرابی نظر نہیں آتا تھا, کوئی بھی نہیں, کبھی ہم نے دیکھا نہیں کہ کوئی کسی نے شراب پی ہو. آج کھلے عام نظر آ رہے ہوتے ہیں, کوئی ادھر ٹن گھوم رہا ہے, کوئی ادھر ٹن گھوم رہا ہے. کچھ دن پہلے ایک ڈاکٹر کو دیکھا, ایک دم اسپیڈ میں دوڑ گاڑی میں آیا اور کسی کا ہوش ہی نہیں, کوئی بچہ راستے میں آ جائے, کوئی کسی کو ٹکر ہو جائے, ایک دم ایک گٹر کے پاس جو ہے نا گاڑی بریک لگائی جیسے پتہ نہیں کیا ہے. وہ ٹن تھے, پی کے ڈرائیونگ کر رہے تھے. تو ایک بہت بڑا پتھر جو کسی سے اٹھ نہیں رہا تھا, بلا وجہ اس پتھر کو اٹھا کے سڑک کے کنارے پہ پھینکا اور غصے ہوئے لوگوں پہ, کس نے یہاں پتھر پھینکا ہوا ہے. لوگ بھی حیران ہیں, ڈاکٹر صاحب کو کیا ہو گیا, کس قسم کی باتیں کر رہے ہیں. پھر ایک دم بھاگ گئے. تو وہ پی کے چلے ہوئے تھے اور اب یہ تو اللہ نے بچا لیا, ورنہ جو ان کی اسپیڈ تھی اس سے لگ رہا تھا کہ 8-10 کو درمیان, ویسے ہی ڈاکٹروں نے بہت سو کو قبرستان بھیجا ہوا ہوتا ہے, اس طرح سے بھی 15-20 کو یہ پیل دیں گے راستے میں. تو آدمی کا دماغ ہی ٹھکانے نہیں رہتا. اور یہ بھی یاد رکھیے کہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں شراب سے نشہ نہیں ہوتا, عادی ہو گئے ہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما اسکرا کثیرہ فقلیلہ حرام, جس کو زیادہ پینے سے جس چیز کے نشہ ہوتا ہے اس کا ایک قطرہ بھی حرام ہے. نشہ ہو یا نہ ہو, شراب کو اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دے دیا. وہ تو ہیروئن بھی جس کو عادت ہو جاتی ہے نا, اس کو ہیروئن سے بھی کچھ نہیں ہوتا, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اب وہ حلال ہو گئی. تو حرام چیز حرام ہے, چاہے ایک قطرہ ہو چاہے وہ زیادہ ہو. ایک اور حدیث میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے جنت حرام کر دی ہے, ان میں کچھ لوگوں کے نام لیے کہ فلاں پہ فلاں پہ, اور اس میں ایک ذکر کیا مدمن الخمر, کثرت سے شراب پینے والا, جس کو عادت پڑ جائے شراب کی, اس پہ بھی اللہ نے جنت کو حرام قرار دے دی. تو بھائی اس برائی سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے. البتہ یہ جو حدیث ہے کہ جو شراب پیے اسے کوڑے مارو پھر کوڑے مارو پھر کوڑے مارو, نہیں باز آتا قتل کر دو, تو یہ حکومت کے لیے ہے, عوام کے لیے نہیں ہے. مطلب چلا آپ نے کوئی شرابی دیکھا, لا کے اس کو کوڑے لگانا شروع کر دیے, اس کی شرعاً اجازت نہیں ہے کہ ایک عام آدمی تعزیر جاری کرے. عام آدمی اپنی اولاد پہ تعزیر جاری کر سکتا ہے, اپنے بیوی بچوں کو سزا دے سکتا ہے, محلے پڑوس کے لوگوں کو سزا نہیں دے سکتا. کوئی ہے تو اس کے لیے دعا کرے انسان, تبلیغ کرے, اس کو اچھے طریقے سے دین پہ لانے کی کوشش کرے. تو یہ حکومت کا کام ہے کوڑے لگانا یا اس کو, اور حکومت تو خود شراب پیتی ہے, وہ کیوں کوڑے لگائے گا. ہمارے حکومت سے ہی ہے کہ وہ کوڑے لگائیں گے, سب سے پہلے تو ان کے اپنے لگنا شروع ہو جائیں گے. وہ کسی نے ایک دفعہ ایک کارٹون بنایا اخبار میں کہ پاکستانی حکومت نے اعلان کیا ہے کہ چور کا ہاتھ کاٹا جائے گا, اسلامی حکومت نافذ ہو گئی. اور یہ اعلان کیا تھا اصل میں ایک وزیر اعظم تھے, اس نے اعلان کیا تھا پاکستان میں کہ چور کا ہم بھی ہاتھ کاٹیں گے. تو اگلے دن اخبار میں کارٹون آیا, انہی وزیر اعظم کے دونوں ہاتھ کٹے ہوئے ہیں, سب سے پہلے انہی کے دونوں کٹ گئے ہاتھ. تو حکومت سے تو یہ توقع نہیں کی جا سکتی کہ یہ کسی کو سزا دیں گے. تو بس اب یہی ہے کہ کوئی پیتا ہے تو اس کے لیے خیر خواہی کی جائے, اس کے لیے دعا کی جائے, اس کو آرام سے سمجھایا جائے. اور گھر میں والد ہے, بھائی ہے, بڑا بھائی ہے, چھوٹے بھائی کو بڑے بھائی پہ کنٹرول نہیں ہوتا لیکن بڑے کو چھوٹے پہ ہوتا ہے. تو چھوٹا بھائی اگر پیتا ہے تو بڑا بھائی اس کی سرزنش کرے, اس کو کچھ سزا دے. باپ ہے وہ اپنی اولاد کی خبر گیری کرے کہ یہ کہیں شرابیوں میں تو نہیں بیٹھ رہا. شراب سے متعلق ایک اور مسئلہ بھی ہے کہ شراب ویسے بھی ناپاک ہے. تو اندازہ لگائیے جو چیز کپڑے پہ لگ جائے نماز نہیں ہوتی, وہ پیٹ میں اتارنے کی کیسے اجازت ہوگی. نبی علیہ السلام نے فرمایا آخر زمانے میں لوگ شراب کا نام بدل کے پینا شروع کر دیں گے. آج کل آ رہی ہے نا مختلف قسم کی چیزیں, تو وہ
ایسے مشروب آ رہے ہیں، ایسے محلول آ رہے ہیں، شراب نہیں کہتے ان کو، مختلف نام رکھے ہوئے، تو کہتے ہیں یہ تو صرف دماغ کو تھوڑا سا ریلیکس کرنے کے لیے، اور وہ ریلیکس کے بہانے جو ہے پیتے چلے جاتے ہیں۔ شراب میں ایک بڑا جرم یہ بھی ہے، دنیا میں جتنے بھی قوانین ہیں پوری دنیا میں، شراب پینے والے کو اگر نشے کی حالت میں کوئی جرم کرتا ہے تو وہ قابل معافی ہوتا ہے۔ اگر کوئی شراب پی کے کسی کو ٹکر لگا دی، کہتے ہیں یہ تو پیے ہوئے تھے، ٹن تھے، جو صاحب کو معاف کر دو، بھائی تھوڑی بہت سزا ہوتی ہے۔ قتل کر دیا تو بھائی چونکہ نشے میں تھا اس لیے قتل نہیں کیا جائے گا۔ اسلام میں شراب پی کے اگر کوئی جرم کرتا ہے تو قابل معافی نہیں۔ شراب پی کے کسی کو قتل کر دیا تو یہ نہیں کہہ سکتا میں تو دماغی، مجھے ہی پتہ ہی نہیں تھا، میں نے جان سے مار دیا، اس کو قصاصاً جان سے مارا جائے گا۔ اگر اس نے شراب پی کے کسی کو جان سے مار دیا تو اس کو بھی جان سے مارا جائے گا۔ تو اسی طرح بہت سے لوگ شراب پی کے بیوی کو طلاق دے دیتے ہیں، شراب پی کے بیوی کو طلاق دے دیتے ہیں۔ اس میں ایک مسئلہ سن لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا طلاق ولا عتاق فی اغلاق، کہ نہ طلاق ہے نہ غلام کو آزاد کرنا ہے اغلاق میں۔ اغلاق کا مطلب جب دماغ انسان کا بند ہو جائے بالکل، اس کو پتہ ہی نہ ہو، جیسے سوتے میں کسی نے دے دی طلاق۔ تو اس سے بعض فقہا کہتے ہیں کہ شراب پینے والے کا بھی چونکہ دماغ حاضر نہیں ہوتا لہذا اس کی بیوی کو طلاق نہیں ہوتی، لیکن راجح قول اس میں یہ ہے جس پہ فتویٰ دیا جاتا ہے کہ شراب پینے والے کا دماغ اتنا غیر حاضر نہیں ہوتا کہ وہ اس کو کچھ ہوش ہی نہ ہو۔ ایک دفعہ میرے پاس فون آیا، میں ڈاکٹر صاحب کے پاس بیٹھا ہوا تھا، تو فون یہ آیا کہ ایک آدمی نے کہا بھائی میں نے شراب پی ہوئی تھی، بیوی کو کئی طلاقیں نکال دی ہیں زبان سے۔ تو میں نے اسے بولا کہ بھائی طلاق واقع ہو گئی ہے، اگر خود سے کوئی شراب پیے، کسی نے نشے کا انجیکشن لگا دیا پھر طلاق دی ہے تو نہیں ہوتی۔ تو میں نے اسے کہا کہ آپ نے خود شراب پی تھی، اس نے کہا کہ میں نے کہا ہو گئی ہے طلاق، مسئلہ یہی ہے۔ تو وہ کہنے کہ میں تو ہوش میں نہیں تھا، میں تو نشے میں تھا، میں تو یوں تھا، پھر لوگ جو جیسے کرتے ہیں۔ تو ڈاکٹر صاحب نے ایک بات کی، انہوں نے کہا کہ اس سے پوچھے کہ طلاق دینے والا جب بھی شراب پیتا ہے وہ اپنی بیوی ہی کو کیوں دیتا ہے، اپنی والدہ یا بہن یا کسی اجنبی عورت کو کیوں نہیں دیتا؟ اس کا مطلب ہے اسے ہوش ہوتا ہے کہ یہ بیگم ہے اس پہ لگے گی، یہ والدہ ہے اس پہ نہیں ہوتی۔ یہ سب ہوشیار ہوتے ہیں، سب پتہ ہوتا ہے کہ بیوی کو دینے۔ جتنے کیسز ہمارے پاس آئے ہیں نا طلاق دینے، شراب پی کے طلاق دینے والے کے، وہ سارے اپنی بیوی ہی کو دے رہے ہوتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے اتنے پاگل ہوتے نہیں ہیں، بنتے ہیں زیادہ۔ تو یہ مسئلہ خوب یاد رکھیں، اگر کسی نے خود نشہ کیا، کتنا ہی ٹن گھوم رہا ہو نشے میں، اگر بیوی کو طلاق دے گا تو پھر طلاق واقع ہو جائے گی۔ اس سے پتہ چلا کہ شراب کے نقصانات میں سے ایک نقصان یہ بھی ہے کہ ایک گھر بھی اجڑ جاتا ہے بعض دفعہ۔ جیسے اگر وہ چاقو مار دے گا تو لگ جائے گا نا چاقو بیوی کے، اب بعد میں کہے کہ میں تو نشے میں تھا، مجھے تو میری بیوی کا کیا قصور ہے، میری نشے کی سزا اس بیوی کو کیوں دی جا رہی ہے؟ تو یہی کہا جائے گا بھائی دنیا میں تو اس کو سزا ملے گی، آخرت میں اللہ پھر انتقام لے لے گا۔ دنیا میں تو آپ ظلم کر کے بھی کسی کو ماریں تو وہ اثر تو ظاہر ہوگا اس۔ تو آپ طلاق شریعت کے مطابق دیں یا شریعت کے خلاف دیں، وہ تو بہرحال جا کے لگ جائے گی، کیونکہ اللہ کے نبی نے فرمایا ثلاث جدہن جد وہزلہن جد، تین چیزوں کی حقیقت بھی حقیقت ہے اور ان کا مزاح بھی حقیقت ہے، ان میں مذاق ہے ہی نہیں، ان میں ایک طلاق، نکاح اور غلام کو آزاد کرنا۔ تو طلاق میں بھی جو ہے نا مذاق نہیں ہوتا، وہ ہو جاتی ہے۔ ہاں البتہ کسی اور نے نشے کا انجیکشن لگا کے طلاق نکلوا لی، زبان سے پھر نہیں ہوتی۔ تو اس کا بھی خیال کرنا چاہیے کہ جب شادیاں کریں، آج کل لڑکوں میں نشے کا رجحان بڑھتا جا رہا ہے شراب کا، تو ذرا یہ بھی اس کا لیبورٹری ٹیسٹ کروا لیا کریں کہ پیتا ویتا تو نہیں ہے، یہ آج کل یہ رجحان بڑھ رہا ہے۔ تو پینے والے کا جو ہے نا اس کا کوئی بھروسہ نہیں ہوتا، وہ طلاق بھی دے سکتا ہے، چاقو بھی مار سکتا ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ناپسند کیا۔ ایک بس آخری بات بتا کے اپنی بات ختم کرتا ہوں، صحابہ کرام جو تھے یہ زمانے جاہلیت میں شراب کے عادی تھے اور بہت محنت سے شراب بنا کے پیتے تھے، انگور اور کھجور کی شراب، جو اعلیٰ قسم کی شرابیں ہیں، بہت محنت سے، بہت تیز نشے والی شرابیں پیتے تھے۔ تو اللہ نے جب یہ آیات نازل کی ہیں کہ اے ایمان والو شراب پلید چیز ہے اس سے بچو، تو ایک لمحے میں چھوڑ دی انہوں نے۔ حدیث میں آتا ہے مدینہ کی گلیوں میں شراب ایسے بہتی تھی جیسے کوئی چشمہ یا نہر بہہ رہی ہو، سب نے اپنے مٹکے الٹ دی،
اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی نے یہ بھی فرمایا کہ شراب کے برتنوں کو بھی توڑ دو، اس کو اپنے کسی دوسرے کام میں بھی نہ لے کر آؤ، جن برتنوں میں شراب رکھی جاتی تھی نا مخصوص، ان کو بھی توڑ دو، ان کو، حالانکہ وہ مشکیزے تھے، دھو کے استعمال کیے جا سکتے تھے کھانے میں، پانی میں، پانی پینے کے لیے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ نہیں. کیوں؟ علماء نے اس کی حکمت بیان کی ہے کہ برتن یادگار ہوتا ہے، اسے دیکھ دیکھ کے گناہ کی یاد تازہ ہوگی، خیال آئے گا بھائی یہ بوتل تھی، یہ وسکی تھی، اور ایسے ڈھکن اس کا الٹتا تھا اور ایسے میں اس کو پیتا تھا، تو وہ مخصوص برتنوں سے بھی جو ہے نا یاد تازہ ہوتی ہے. تو اللہ کے نبی نے اس حدیث میں گویا ترغیب دے دی کہ جب کوئی گناہ سے توبہ کرو، چھوڑو، تو اس گناہ کی تمام یادگاریں ختم کر دو. شراب سے توبہ کر لی، بیٹھ اسی دکان پہ جا کے رہے جہاں سے روزانہ پیتا تھا، وہیں ٹھیے ٹھکانے لگ رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، وہی بوتلیں گھر میں رکھی ہوئی ہیں، ان میں نورس ڈال کے پی رہا ہے، تو بھائی ان بوتلوں کو کیوں سجا کے رکھا ہوا ہے تو نے؟ یہ تو بار بار یاد تازہ ہوگی. انہی دوستوں سے تعلق ہے، جن دوستوں کے ساتھ بیٹھ کے پیتا پلاتا تھا وہی دوستوں سے، تو پھر تو دوبارہ یاد آئے گی. تو اللہ کے نبی نے جب حکم دیا شراب چھوڑ دو، صحابہ نے شراب کے مٹکے توڑ دیے، برتن توڑ دیے، برتن پھینک دیے، اتنی، اور نبی کے حکم پہ یہ سارا کام. تو ٹھیک ہے وہ صحابہ تھے، ہم صحابہ نہیں ہیں، لیکن ان جیسا بننے کی کوشش تو کر سکتے. اور ایک آخری بات یہ کہ دیکھو، جس سے نہ چھوٹ رہی ہو نا، نہیں چھوٹ رہی ہو، یہ نشہ ایسی چیز ہے جو چھوٹتے چھوٹتے ہی چھوٹتا ہے، ایک دم نہیں چھوٹتا. صحابہ کے حوصلے تھے، ایک دم چھوڑ دیا. آج سگریٹ ایک دم نہیں چھوٹتی. ایک صاحب نے، ہمارے دوستوں میں سے، انہوں نے سگریٹ چھوڑی تو وہ ہسپتال میں ایڈمٹ ہو گئے، اتنی کھانسی، بلغم، پتہ نہیں کیا ہو، مرنے لگے تھے. ہم ان کو کہتے تھے بھائی ایک دو سٹے لگا لو، اس نے کہا نہیں اب نہیں، مر جاؤں گا، نہیں چھوڑوں گا. تو سگریٹ نہیں چھوٹتی، شراب کا تو اور مشکل ہوتی ہے. تو اس کا ایک طریقہ ہے کہ آج کل اس کے علاج ہوتے ہیں، ادارے بنے ہوئے ہیں، وہ نشہ آہستہ آہستہ چھڑوا دیتے ہیں. ان اداروں میں ڈاکٹروں سے رابطہ کیا جائے، اور کچھ نہیں، سب سے بہترین ہے تبلیغ میں 4 مہینے کے لیے چلا جائے، سب چھٹا جائے گا اس سے. ہم نے دیکھے ہیروئن جی، ایک ہیروئن جی ہم نے دیکھا، وہ دھتی تھا ہیروئن کا، ہر وقت بیٹھ کے بس سٹے لگاتا رہتا. تبلیغ والے اس کے پاس گئے، گھٹنے پکڑے اس کے، ہاتھ پاؤں دبائے، ہاں بھائی تھوڑی بہت اس کو اجازت بھی دے دی، اپنے ساتھ لے چل، آہستہ آہستہ چھوڑ دینا. تو 4 مہینے لگا کر آیا، ماشاءاللہ فٹ فاٹ صحت مند ہو گیا، ہٹا کٹا موٹا ہو گیا، ہیروئن چھوڑ دی اس نے. تو ہیروئن جیسا نشہ چھوٹ سکتا ہے، کیونکہ جب نکلا نا، تبلیغ میں نکلا، اللہ کے راستے میں نکلا، تو ان چیزوں سے کنارہ کشی ہو گئی. تو جب کنارہ کشی ہوتی ہے تو پھر وہ چیزیں یاد نہیں آتی، وہ الگ بات ہے. وہ پھر دوبارہ آیا، پھر دوبارہ انہیں چرسیوں میں بیٹھنا شروع کر دیا اس نے، پھر وہی انہیں دھندوں میں لگ گیا. ایک دفعہ اللہ جب کسی کو ہدایت دے دیں اور وہ اس کی قدر نہ کرے، پھر دوبارہ ہدایت ملنا ذرا مشکل ہو جاتی ہے. تو تبلیغ کا راستہ ہے، اس میں نکل جائے انسان، چھوٹ جاتی ہیں چیزیں، ورنہ ڈاکٹروں سے بھی رابطے میں رہے. آج کل ایسی دوائیاں آتی ہیں آہستہ آہستہ کر کے. تو جو چاہتا ہے اللہ کی طرف آنا، حدیث میں آتا ہے جو ایک، اللہ فرماتے ہیں جو میری طرف ایک بالش آئے گا میں اس کی طرف ایک ہاتھ آؤں گا، جو میری طرف ایک ہاتھ آئے گا میں اس کی طرف دو ہاتھ، اور جو میری طرف چل کے آئے گا میں اس کی طرف دوڑ کے آؤں گا. بس پہل جو ہے نا بندے نے کرنی ہے. تو اگر کوئی فوراً نہیں چھوڑ سکتا شراب، ہیروئن یا نشے کی چیز، تو پہل شروع کر دے کہ ٹھیک ہے میں اتنی پیتا تھا، اس کو آدھی کر دوں گا، آدھی کر دوں گا. تو آدھی کا مطلب کیا ہوا؟ اللہ کی طرف چلنا شروع ہو گیا. آدھی یہ چھوڑے گا، 3/3 اللہ چھڑوا دیں گے، ٹھیک ہے نا، ایک چوتھائی رہ جائے گا، وہ پھر جھاڑ پھونک سے، دم درست سے ہو جائے گا حساب کتاب. تو آنا شروع ہو جائے، ایک دفعہ قدم اللہ کی طرف بڑھا لے تو اللہ پھر خود بھی اس کو اپنی طرف کھینچ لیں گے. اللہ تعالیٰ اس لعنت سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک.